برادر چاروکا، السلام علیکم. مراکز سینٹرل پوائنٹ التا بلوچ ہمارا وشت کا جو کہ اے ملک تاریخ بلوچستان سیاسی جماعت ملک دگے صوبانی سیاسی جماعت سراپا احتجاج ہاں کہ ملک تاریخ متنازع ترین الیکشن ہاں اور بدترین داندلی بدھا تو ظاہر تھی آل دیما کہاں یا تھی ماں آلاتا گندی تو جس طرح مراکش ہم بھی جو گستگی روچا ہم ماں یہ والا مراکش کو تگا تو ماں کوشش کو کرنے کہ ہماں امیدوار کے داندلی گپا جنا یا نتائج آنی سر آنی تفضات استا دیما بھی ہاں ہوتی آیا لے کہاں درشان بھی کرنا کہ چھ وجہ کہ آنی نتائج دارک گتگا نتائج تبدیل کرنا گتگا الیکشن کمیشن کہتے ہیں آنی نوٹیفیکیشن جاری کرنا گا نہیں چو ہم بوتا کہ بلوچستان اسمبلی دیوان بوتا تو بعض نے انچے امیدوار کامیاب بوتگا تو آنی نوٹیفیکیشن آنا رستگا تو اسمبلی اجلاس ہم شریک نہ بوتگا چونکہ وستگے روچا ماں پی بی 41 واشو کے والا گپتران کو کہ ادھر چھ بنیادی وجہ کہ امیدوار ودی کے کامیابی تو نوٹیفیکیشن جاری کرنا بو گانے تو مخالف امیدوار آئیے کیس برتف مشک عدالت یہ نوٹیفیکیشن داشتا تو چونکہ ماں جرنلسٹ ہیں ماں کائے کہانی سرا گپ کرنے کائے کہانی سرا ڈیبیٹ بھی کائے کہانی سرا تجزیہ تبصرہ بھی پولیٹیکل پارٹیز آنی رہنما ہوتی آیا لو لیکن دیما کارا یہ تجزیہ کار کیسے ہی بابتا تجزیہ کنا تو میں حوالہ ہوتی کہ پروگرام کو تگا تو آج زابد ریکھی کہ کامیاب امیدوار ہیں پی بی 41 ہے تو آت کا یہ ہوتی آیا لو لیکن درشان ہوتا ہے چلیشے پد بلوچستان عوامی پارٹی امیدوار میر مجیب الرحمان صاحب تو ماں ہم کوشش کو تگا کہ آ دیما بھی ہے تھیں آ لائنہ بھی ہے وہ مروچی ہم کوشش کرنا گائیں کہ آپ بھی ہے تھیں آپ موقفہ بھی نا بھلے بجائے موقف تھی گا میں گندی کہ سوشل میڈیا پروپیگنڈا کنک بھی یا میں خلاف آئے میں ادارہ خلاف آ وڑ گپ جنک بھی تو ماں یہ شک لوٹیں کہ ماں ایز اے جرنلسٹ کہتے ہیں بلوچستان کنڈ کنڈا شوتا گئیں چاہے قدرتی آفت بیمائیں بلوچستان ملو کے مسئلہ بیمائیں آنی دیما آ رہے کوشش کو تھا تو ماں ہمیں ڈسٹرکٹ واشوکا ہم شوتا گئیں ڈسٹرکٹ اوارا نام شوتا گئیں نوشکی کسدارا ہم شوتا گئیں گوادر کیچ یا امودہ کے اواران کہتے ہیں انچے بدترین زلزلہ ہی بوتا تو اود ہم شوتا گئیں بدترین آلاتا نہیں تھا ہم گوازنتا ہوتی ہم فرض کہتے ہیں پیلو کو تو میں ایچ بڑی مفاد ہی نہیں استی ادارہ ایچ بڑی مفاد نہیں استی میں بنیادی مقصد کہتے ہیں ملوک کے مسئلہ یا ہما حقائق ہاں یا ریالٹیز ہاں دیما آ رہے ہیں تو یہ کہتے ہیں منفی پروپیگنڈا بائیدن کنگ مبی تو یہ پلیٹ فارم کہتے ہیں وش ہے یا سینٹر پوائنٹ ہے ہما امیدواروں نہیں واسطہ یا ہما سیاسی رہنما نہیں واسطہ ہو پانی اگر آگ لوٹنا ہوتی موقف دیا لوٹنا تو ماں موسٹ ویلکم کریں بھلے وجہ ایشیا کے پشتا نندا گیا سوشل میڈیا اس طرح فیک آئی ڈیز اس طرح دومیا بدورات کر گیا خلاف منفی پروپیگنڈا کنک کہتے ہیں یہ یک میں روایتانی خلاف میں یا مان ایشیا ایز اے یک اینکر یک جرنلسٹ صحافتی روایات کہتے ہیں صحافتی تقاضا کہتے ہیں آنی خلاف کچھ تو مروچی ہم گپ پتران کریں بلوچستان بازیں دمگا بدترین داندلی خلاف آ کہ ادھر بدترین داندلی بتا سوشل میڈیا میڈیا ہم کہیں کہ بیلٹ پیپرز کہتے ہیں آنی سرا باقاعدہ ٹپا جنک بو گائیں تو یہ وڑے الیکشن کے باں بلوچستان ملوک کے تقدیر چا کجا بدل بھی تو مروچی ماں پدا پروگرام میں توسطہ سے کہ امیر مجیب الرحمان صاحب کے آ بلوچستان عوامی پارٹی نامزد امیدوار ہیں چونکہ نتائج آئیے خلاف آتکا گاں تو آئیے کیس کورٹا بڑھتا ہے عدالتہ کورٹا لگتا ہے تو کامیاب امیدوار ریکی صاحب ہے جزابد ریکی صاحب ہے نتائج دارک بڑھتا گا تو مروچی ہم اگاں مجیب الرحمان صاحب تحفظات استان تاندلی حوالہ تو آپ یہ اتنے ہوتی گپا بکاں بلے بدقسمت یا امیر مجیب الرحمان صاحب پنچ سالہ منسٹر بھتنے ایم پی اے بھتنے تو ایک روچی ہم آئے نیت کا میڈیا گپ نہ کھتا تو شیطوں کا نہ وشے کسوری نہ منی کسوری یا نہ دیکھے میڈیا اور جنرلسٹانی کسوری تو آئی واسطہ یہ پلیٹ فارم حکم نے تو ہنگا ماں باز ٹرائی کرنے گا یہ نمبرہ چونکہ آپ فونہ چس کرنے گا نہیں میں جواب ہم دیا گا نہیں بیا ہوتی آئی لیکن درشان بکا چونکہ واشوک بلوچستان ہما دمگا ہمار بی کے پسماندہ ترین علاقہ ہے تو میر مجیب الرحمان محمد حسنی الکا ہمش ہوتا گئی ہوتا ملک کا ہوتی آئی لیکن درشان کو تکا آئی بارہ چیئے کچھ تھا تو یہ میگ اپنا بلکہ ہماری جندے ووٹر ہاں یہ ووٹ داتا آئی ہاں ہوتی گپ کو تھا کہ الکا نیت کا یا مروچی آئی ہمیں ترقیاتی کار نہ کرنا ملک نیم کا توجہ نہ دیا گیا سب آئی پروش وارتا تو آپ آئے دیں بیا ہوتی موقفہ بنا کچھ بنیادی ہو جائیں تو اپریل ماہ ہم آئی کہ آئی الکا انتقاب ڈسٹرک واشو کا تحصیل بی سی ماہ شو تنی تو او دا ملک کے چھے آئے لے کا بوت گا آئی جندے اوٹرانی زبان گپن دلگوش کرنے پیدا ہوتی مراکشہ مد دیما باری میر دوست محمد آمد دوران ابوتا کہ مزاق بوتا گا مجیب رحمان نین طبیب نین پیسن آئی ناگتا چاہ لیٹر داشتا بیسے میں تا داشتا واشکے تا داشتا ہر چی فنڈنگ بھی ہمائی نہیں کر رہا بھی اما غریب رہنے پوتی فریادی برا ہوتا گوشی پلان خان ہے کر رہا برو بابا اور تو زورتا پلان خان نظر تا امی واسطہ صوبہ ایم پی اے کار کیسے دا بلکل مایوس کنن ادھا ہی چیم پی اے کہ بازار اتحا آئی کار ایچ نہ کرتا
اما بازار تھا روڈ چھموا گندا گائیں پشت پروش تائیں اور بازار کیسے یہ چکار بو گنیں اما ایم پی اے کار کیسے ما اس کو نے خسار یہ چھ کرتا غریبا نے واسطہ تو بیا اما کسان ایال کم بیا اما چہان ایال کم ہمیں ملکان ایال کم دوسما چھ کرتا لاکھ روپے بھی دانا من داتا نہ کنن چھ نہ داتا چھ داتا سر یہ نہ داتا چھ داتا مگر چارو کن جو کہ ماپ شہر پیج دار گئے تھے ڈسٹرکٹ واشو کے بی سی مائی دمگا کے مردم اپریل ماہ وشا کو کا پوال کو تکانی چاہیے کشکش میں دلگوش کو تنو موتی کا پترانہ دیما بھرے تو سردار رشید ریگی صاحب میں مرداری کن گئے جے وائی فے سینئر رینوما آئی ایم گیشن کا پتران کریں السلام علیکم سردار صاحب وعلیکم السلام جی سر صاحب اتی باز مہربانی تو میں پروگرام ساڑی میں گپ کن گئے چونکہ جنرل الیکشن 2025 جولائی الیکشن بتگا تو چونکہ بعض سیاسی جماعتیں تحفظات استا کہ بدترین داندلی بتا تو ما پی وی پورٹی ون واشو کے گپا کنے کہ ادا جی زابد ریکی صاحب کامیاب بوتے سے باوجود آئی نوٹیفکیشن جاری کنگ نبو گائیں تو چھ بنیادی وجہ ہیں کہ الیکشن کمیشن آئی نوٹیفکیشن دار گائیں تو بدترین داندلی کلافہ آواز ہم چس کنگ بو گائیں بلے الیکشن کمیشن یا آروز کیستا کاموشا بلا ما وجہ میں جن میں حیرانی گومی کارا کے یک مرد میں پورا ڈسٹرک واشو کے تا تقریباً یہ وجہ میر مجیب صاحب دواری دومی واری ہے جنری پی بوتا اور ایک واری ہے شبراس بوتا جی یہ پانچ دس سال ہے تا صاحب یہ ایم پی اے بوتا اور تقریباً دس سال ہے ناظم بوتا ناظم ہوا بوتا کہ صاحب پورا ڈسٹرکٹ وزیر اعلی اختیار کرائی بوتا نو کا پیش ہے وجہ 2013 ماہ ماں مجھے بلے تقریباً 380 اوٹے سر منا یہ وجہ ہمیں والا کنون داندری بوتا 11 ریزلٹ بوتا 13 ریزلٹ آؤٹ بوتا ہم ہمیں داندری سر منا پرتے ہی میں وقت گرائی مقابلہ پوچھتا ہوں برحال یہ چکر نو نے پورا ڈسٹرکٹ واشو کہتا ہے شہیاز انہوں کونسل یا کہ انہوں کونسل کی جنگیاں کچھ جگہ بھی آئی کے صحیح صرف آئی ہم بولے ہمارے کم میں آؤٹ لیڈ کرتا باقی دا انہوں کونسل لیتا ہمارا لیڈ کرتا ٹوٹل مام سنی قوم ہمارا اور داتا وجہ آلازی قوم اتحاد اتفاق کو تمہارا اور داتا صاحب بے سیما کے تھا عیسازی ہمارا اور داتا ساسولی ہمارے اور داتا صاحب ماما سنیتا واجا پلٹا کی نو کونسل تھا درزی ہمارا ہوٹل داتا ماما سنیتا زیر کاری ہمارا سستا تھا ٹوٹل ملازی قوم ہمارا اور داتا میں ریکی وقت ریکی بھوتگا میں قومی بھوتگا برحال منی جی مہران ہے کہ یہ ریزلٹ واجا ماں 3000 اور دی ماں جاتا نو 219 ہوتا 219 ہوتا ایک پریزیڈنگ اپیسر ہے ایک علاقہ ہے سائے یکی دیر ہوتا گوشن یکی رہا صاحب کوپوش تو سن یکی رہا سہمی دیگا ایک نامی ادھا الیکشن نبو تھا الیکشن پریزیڈنگ اپی سرہ نہیں آتا اتھی بیان آر داتا بے الیکشن کمیسر اسلام آباد دیما آرو آوار کی بھائی دا الیکشن نبو تھا پھدا گوشی نا بے مشن صاحب کنے نو حجن نوٹفکیشن آرہ واجہ رہ داشتے ہی لیکن سردار صاحب اما آرو تو اما پریزیڈنگ سردار صاحب پریزائڈنگ افیسر لکھتا داتا تحریری طورا آنی کیسا الف نامہ سرا بیان موجود ہیں تو اس کے باوجود ہمیں پریزائڈنگ افیسر اگوا کنک بوتگا تو الیکشن کمیشن کیسے درست چیزیں صحیح ہیں یا آر او اے کر رہا یا سر بوتگا تو اس کے باوجود نوٹیفیکیشن ہے دارک کیسے ایک زیادتی نہیں سردار صاحب اتی گپا جاری کا منگو اجا ماں شاہ چیف جسٹس پاکستان اپیل کنان ماں وجہ شاہ آرمی چیف ہے جنرل باجوہ کنان کے گوما ناانصافی بہ گائیں در اثر ناانصافی بہ گائیں گوڑے شی ناانصافی ہے گوڑے آئی اما نواب ہو پیش نواب ریاست تبار کا کہ ماں وجہ تقریباً 67 سال جسٹ خارا ریاست ہوتا نوابا نہیں دے چھے رہا بودھا گوڑے شیشی ہوا ماں نوابی بہترے بلکہ 25 سال تک میں نوابی ہے پورا ماں نوابی ہے والے کہ آیا رہا ہوا ماں نظوری رجیکٹ کا تو سب پہدے بیاری مسلط دکا وہ میں والا ہی چیز منی دماغ کارنا کا تامی مردہ بگو وجہ مجھے پہتے پسی بے پسی کیاسی مردوں میں بزرگی نہیں منا رہا نہ ہوشی آبیا ہوا منی ویما قرآن دست آب جنا کی یہ سب پولنگ آؤٹ بودھا میں بڑھ رہا کنا قرآن دست جنا ہمیں بیاوان صاحب ہمیں قوم ہے دیما قرآن شریف پر درج ہے کہ بھائی الیکشن بوتا یا نہ پہلے تھی ماں وجہ ہمارے علاقہ ہے مردوں میں سب تقریبا میں پسند مردوں میں چوڑ رہا تھا بیاری ممو مردوں میں کوئی یاری پہلے گورنمنٹ نے دیما قرآن دی کچن الیکشن نہ بوتا وہ پتہ تھا بیارے بزور میں سر مسلطی کرنے مانی زیما کارنا کا
کہ الیکشن کمشنر چھ صاحب زابستانی اچھا چلو نو بار بار ملتا پر آئی تا نوٹیفکیشن ادارے وجہ چھی ٹھیک ہے لیکن سدا صاحب ان چکے ماں ایز اے وش نیوز گپا کنے اتھی ادارے گپا تو ماں کستے اکائکاں چارے پروگرام کنے گستے کے روچا ماں ریکی صاحب زور تگا تو میں کوشش کرتا کہ میر مجیب الرحمان محمد حسنی صاحب بھی ہے میں پروگرام آتی گپا بکا چونکہ آپ فون عام چیسنا کا نیے تھے پتہ منفی پروپیکنڈا کنک بھی ہے میں ادارہ یا منی ذات سارا کہتے ہیں بعض سوال چیس کنک بھی تو شما چھ سرپت بے کہ ماں اکائکاں دیما میا رہی ہیں ماں اکائکاں میں گندگا ہیں تو آنی سرا گپ مکا نہیں تو مجیب الرحمان صاحب واسطہ پلیٹ فارم اوپن نہیں بھی ہے جی منی ہر ویسے وجہ شما واش چینل بلوچستان چینل ہے بلوچستان چینل ہے اس نا میں میڈیا مقصد چی تو اصلی اکائے کا میرے تنو مجیب وجہ تعریف میں بڑا واش ہے مش میں مشکور مغنون اس میں ٹوٹل جیو اس میں واش چینل ہے تمام شاہ احمد اقبال بغیر تے جال اس میں کارکنا مش میں مشکور مغنون کہ سوا پورا ڈسٹ کرتا واش وا گشت گنا تما شیشی دیما پیشہ دوران کرتا سوا چی دستا منترا والا کو اجے مغلوب کو میں رنگا عاشق نہ بولتا مغلوب سے مجھے وہ میر دوست محمد سیاست کا بیزار ہے ہمارا ہوتے جاتا ہمیں مغلوب وجہ ہماری قوم ہماری رشتے دار ہمارا دعوت جاتا لوٹا ہے وہ میں اعلان کرتا تھا ہمارا اور جاتا نو گورنمنٹ پاکستان کا شر پزور مسلط کا پورے شیشی وہ چوترے میں نواب اور الیکشن میں کا تو نبی سے بھائی دار بس مجھے وہ یاری حبیب میں مستی کے مقرر ہے ہمارا شاہ شاہیت ہے حساب ہے تو میں جس کے تو بیاری لیکن سہل صاحب چکے میر مجیب الرحمان صاحب کہ 25 سالہ آ کہتے ہیں آئی برات بوتا ہے جند بوتا آئے دا مسلط بوتا گا تو واشوک آل میں دیما امام چکر رہتے گو دا پسماندہ ترین زلہ ہیں تو ہمیں وجہ کہتے ہیں عوامہ اوٹ نہ کتا تو آؤ تھی شکستہ پر چھے تسلیم نہ کان چونکہ تو شکر کوئی شکر بہتری بادشاہت بھی تو اوٹو الیکشن میں بھی ہمیں دوبارہ آ رہے بھی تو چھے وجہ ہیں کہ یہ نتائج دارہ کے کوشش کتا یا نلوٹی کے دیگر امیدواری کامیاب بھی ہے دیگر موقع دیگر نلوٹی وجہ مانو انہا مجیب مہو وزانی صاحب مجیب ہاں یا گپیا مجیب وجہ سر اقتدار ہوتا پیسہ کروڑا روپی گڑا ہے اس نے یا پیسہ ہے یا من نے میری گڑا دومی نے مگر کجام سپارش ہے آ کجام آم ہم اچھے والا سپارش آئیے بھی چھا گورنمنٹ پاکستان نے مگر چھا کجام محکمہ نے مگر بھی من ایرانو کا پاکستان ہے شما چھو خیر خواتر ہے بھی وقت منترا میں گپا جنی ماں باڑا ایران باڑ رہے سر رشتہ کا ماں بڑے مدہ قربانی داتا سب میں قربانیاں باوجود اگر آرہ دومی میں اینیت تھا بڑے ماں وہ دیگا بیوہ سب ہیں بڑے ماں دیگا مایو سب ہیں ہمارا وہ دیگا وسیع نہیں بلے یہ ناجائز ہے تا منا ہوئے میں گپا تراجنی مروج جو وجہ میں گورنمنٹ پاکستان ہے کجام ادارہ بے اب اب چاری سی کارکردگی چیف ہوتا بریت پہ جس تکے تھا جس تک واسطو کے تھا چیف ہوتا صاحب پہ بیسی میں چیف ہوتا پہ ناک چیف ہوتا پہ وجہ کیسٹنگی رو کری چی چی بودا پا وجہ جنگیانو گرانگی انہوں کوسرا چی بودا پا ماسکر چی بودا منتراو چی یازتا انہوں کوسرے تھا یکی واشک تونے دا انہوں کوسرے تھا صرف یکی انہوں کوسرے تھا سمالین کرتا سال سوڑ باکی ٹوٹل دا نو انہوں کوسرے تھا مالین کرتا کی وجہ چی وجہ امی بودا مخلوق شاہی بیزار ہے مخلوقی ننو چی وجہ اگر نو بھی مرو چی ماہ پورے چل اگر ماہ دستکتا ارتالے کالیب نے ٹوٹل ڈسٹرکٹ دارا کہتی صاحب زاگ زارپور زاگ بندے ٹو ایر مو دارا کھایا ٹھیک ہے ماں ویران ہو صاحب ماں جبیت پہ پر ماں چیز آن لگی کھنا ماں جبیت علماء اسلام ہے آہ باپ ہے آہ یک دم زاگی ہو تا باپ جوڑ بو آہ پہ سو جوڑ بو نو آسوا وہ بزانی نا یک زاگی یک دم یک دار ہوتے تا پہ سوڑ بو ٹھیک ہے باز باز منتوار سردہ صاحب تھی سر باز باز منتوار تو اوتی گپ کو تام مراکش ساڑی بوتے میں نظر چاروں کا سردار صاحب گپتران کنگا چونکہ آئی گوشہ ہمیشہ کے داندلی کہتے ہیں بہترین داندلی بوتا تو اما پارٹی اینڈ تحفظات اصل داندلی حوالہ تو ماں کوشش کرنے کا لائنہ بھی ہاں تو ایک رندے پدا اما گوشہ گوٹا کہ میر مجیب الرحمان محمد حسنی صاحب 5 سالہ
منسٹر بوتا پنج سالہ ایم پی اے بوتا شچپا دا یہ کاندان دے کے مردم کیستا ایم پی اے بوتا جن ضلع ناظم بوتا تو آئی ہوتی حلقہ واسطہ چھ کتا کی چھ کارکردگی آئی ہم آت کت کا میری پلیٹ فارم ہے فورم آ بیان کت کا بلے بدبختی ہمیشہ کے آہا نیا گپ نہ کنا کو پدا کیستے ہیں منفی پروپیگنڈا کنا کہ جو آنی عملی نہیں تو بائیدن یا بیعت ہیں تو آئیے میں کوشش انگتہ جاری ہوں میں پروگرام ٹائم استے ہیں پروگرام چلا گا تو میں کوشش کرنے تو میں پروڈیوسر صاحب کہتے ہیں آئیے لائن اپ کرنے کی کوشش ہیں یا آئیے میسج ہم سر بھی تبلیش باوجود کہتے ہیں چوڑن ریسپانس نہیں تو میں بریک ہے زیورن بریک اپ پتلاش میں زمتہ ساڑی بھی انگیشنگ پتران کرنے